ایک بزرگ ملے، انہوں نے مجھ سے پوچھا کہ قرآن پڑھنا زیادہ بہتر ہے یا ذکر کرنا؟ تو میں نے ان کو کہا کہ یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ کون پڑھ رہا ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ کیا مطلب؟ میں نے کہا کہ نفس اگر ناپاک ہے، قلب طاقتور نہیں ہے، ہے نا، تو پھر آپ کو چاہیے کہ آپ قرآن پڑھیں، کیونکہ ذکر اللہ جو ہے وہ کنسنٹریٹڈ فارم ہے، وہ آپ سے برداشت نہیں ہوگا۔ اور جب قلب پاک ہو جائے، نفس پاک ہو جائے، پھر ذکر اللہ کریں۔ کہتے ہیں تو قرآن کی تلاوت جو ہے وہ کم اثر والی ہے ذکر کے مقابلے میں۔ میں نے کہا ہاں، قرآن کی تلاوت مقابلہ نہیں کر سکتی ذکر اللہ کا۔ وہ کہنے لگے کیسے؟ میں نے کہا قرآن مجید میں تو پتہ نہیں کتنے الفاظ ہیں مختلف، سارے کے سارے، ہر قرآن کے آیت میں ہر لفظ تو لفظ اللہ پر مبنی نہیں ہے نا، اور ذکر اللہ میں تو صرف اللہ کے نام کی تکرار ہے، تو تلاوت قرآن کہاں ذکر اللہ کا مقابلہ کر سکتی ہے؟ اب دیکھیں یہ آیت لے لیں آپ کہ یا ایھا الذین آمنوا نودی للصلاۃ من یوم الجمعہ، یہاں کہیں اللہ کا نام آیا ہے؟ تو آپ یہ الفاظ دہراتے رہیں، دوسری طرف اللہ اللہ کرتے رہیں، کس میں زیادہ نور ہوگا؟ قرآن میں تو فرعون کا بھی ذکر آیا ہے، قرآن میں تو شیطان کا بھی ذکر آیا ہے یا نہیں آیا؟ لیکن جب آپ قرآن کو چومتے ہیں تو اس وقت آپ کو یہ خیال آتا ہے کہ اس میں فرعون اور شیطان کا بھی نام لکھا ہوا ہے؟ آپ تو سب کچھ ہٹ رہے ہیں۔ تو قرآن مجید میں تو ہر طرح کا ذکر ہے نا، اور یہاں دوسری طرف صرف اللہ کے نام کی تکرار ہے، تو اللہ کے ذکر سے افضل کیسے ہو سکتی ہے تلاوت؟ کیا خیال؟ ذکر اللہ سے تو افضل نہیں ہو سکتا۔ قرآن نے بھی یہی کہا ہے، بیچارے قرآن کا تو موازنہ کر رہے ہیں، قرآن خود یہ کہہ رہا، والا ذکر اللہ اکبر، اللہ کا ذکر تو بہت بڑا، اس میں صرف اللہ ہی اللہ ہے نا، اس میں تو کسی اور کا نام ہی نہیں ہے، صرف اللہ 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 اللہ۔ پورے قرآن میں لفظ اللہ 700 دفعہ آیا ہے، تو ایک قرآن ختم کریں گے تو آپ 700 دفعہ اللہ کہیں گے، ہیں؟ اور اگر دل کی دھڑکنوں میں اللہ کا نام چلا گیا تو ایک گھنٹے میں 3500 سے لے کے 6000 دفعہ تک کہے گا۔ کیوں بھائی؟ وہاں تو نے پورا قرآن پڑھا تو اللہ کا نام کتنی دفعہ آیا، اور جب یہ دل میں اللہ کا نام چلا گیا تو 3600 سے لے کے 6000 تک ایک گھنٹے میں دل اللہ کا نام لے گا، ایک گھنٹے میں 6000 دفعہ بغیر قرآن پڑھے، تو قرآن پڑھ کے بھی 700 دفعہ لے رہا ہے۔ TV, the place to connect with God.